पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर बसने वाले तमाम दोस्त अहबाब को, छोटों बड़ों को एक बार फिर अस्सलाम वालेकुम। हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू है पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात, आखिर ये किस समत को जा रहे हैं और मुस्तकबिल में इनका क्या नक्शा होगा। ये मौजू मैंने इसलिए चुना कि आज अखबारात में मौलाना फजल रहमान का एक पैगाम छपा और उस पैगाम के मुताबिक सरमाकारी के लिए चीन को पाकिस्तान में एतमाद दरकार है, सियासी इस्तेहकाम चाहिए। और बड़ी अचंभे की बात है कि ये बात मौलाना फजल रहमान ने के मुंह से निकली और उन्होंने ये बात किसी तकरीब से खिताब करते हुए कही। उनका कहना था कि चीन के साथ दोस्ती को अभी मज़ीद मजबूत करना होगा। ये तमाम जमातों के लिए चीन और पाकिस्तान के ताल्लुकात, इश्तराक अमल गैर मुतनाज़ है और ये कि चीन के साथ ताल्लुकात को उसवार करने के लिए हमें मज़ीद कोशिशें करनी होंगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि मौलाना फजल रहमान को ये कहने की ज़रूरत क्यों पेश आई एक ऐसी सूरत हाल में, जबकि हमारे वज़ीर ख़ारजा यानी बिलावल भुट्टो ज़रदारी अपनी एक मखसूस सोच रखते हैं। अमेरिका मगरिब के साथ उनके बड़े एक नरम गोशा है उनके लिए। दूसरी तरफ इससे पहले कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान और हमारी कुछ और क़यादत बशमूल फ़ौजी क़यादत के चीन के साथ बहुत अच्छे मरासिम की ख़्वाहां रही है। अब इस मौके पे मौलाना फजल रहमान को ये पैगाम क्यों देना पड़ा, ये बड़ी एक मुहिम्मे की बात है, इसलिए कि इससे पहले कभी मौलाना फजल रहमान ने इस नौइयत का कोई बयान नहीं दिया, इज़हार ख़याल नहीं किया है। तो क्या मौलाना फजल रहमान की कोई खुफिया मुलाकातें हुई हैं चीनी सिफारतकारों के साथ, जिसमें उन्होंने मौलाना फजल रहमान को डेरा इस्माइल ख़ान और दूसरे इलाकों में कोई सरमाकारी के मौक़े का इशारा दिया है, जिसकी वजह से मौलाना फजल रहमान भी चीन की हिमायत में खुल कर बोल पड़े हैं। या फिर इस की वजह वो एक चाइना अरब बिज़नेस फ़ोरम है जिसका 2 रोज़ा इजलास सऊदी अरब के दारुलहुकूमत रियाद में हुआ 11 और 12 जून को, और उसमें कोई 23 अरब डॉलर के बराबर मुआहदात हुए चीन और मुख्तलिफ़ अरब मुल्कों के दरमियान। ये एक गैर मामूली बहुत बड़ा फ़ोरम था जिसमें कोई 3500 के करीब बिजनेसमैन, सरमाकारों और सरकारी हुकूमती नुमाइंदों ने शिरकत की। और गुज़िश्ता साल एक चाइना अरब समिट हुआ था, सऊदी अरबी में हुआ था, और उसमें सदर शी जिनपिंग ने ख़ुद शिरकत की थी। और चाइना अरब समिट जो है या बिज़नेस फ़ोरम जो है, इसको अब बहुत बड़ा एक कदम करार दिया जा रहा है उन मुल्कों के दरमियान ताउन के लिए जिनका बाहमी तिजारती हुजम 2022 में तकरीबन 430 अरब डॉलर रहा। और इस साल जो फ़ोरम हुआ उसमें भी कई अरब डॉलर के मुआहदे हुए हैं। उसमें सिर्फ एक मुआहदा 5.5 अरब डॉलर का चीन और सऊदी अरब के दरमियान हुआ इलेक्ट्रिक कार्स बनाने के हवाले से, और कहा जा रहा है कि ये बड़ा तारीख़ साज़ एक मौका था, तारीख़ साज़ असम्बली थी इन मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात के हवाले से। एक ऐसी सूरत हाल में जबकि सिर्फ सऊदी अरब और अमेरिका के दरमियान बाहमी तिजारत कोई 40 अरब डॉलर से भी मुतजावज़ है, लेकिन इसके बावजूद सऊदी अरब ने चीन के साथ ताल्लुकात को उस्तवार करने और मज़ीद अरब मुल्कों को भी चीन के साथ कनेक्ट करने से गुरेज़ नहीं किया है। और इस समिट के दौरान बार बार जो बात सामने आई है वो है इकनॉमिक कनेक्टिविटी की, यानी ज़्यादा से ज़्यादा तिजारती और सनती ताल्लुकात होने चाहिए। इसमें बहुत तेज़ रफ्तारी से चीन भी अरब मुल्कों में सरमाकारी कर रहा है। कोई 23 अरब डॉलर की सरमाकारी की है गुज़िश्ता 2-3 साल के दौरान चीन ने मुख्तलिफ़ मुल्कों में बशमूल सऊदी अरब के, और जितने भी मुआहदे हुए हैं उनका ताल्लुक़ है ज़राअत से, रिन्यूएबल एनर्जी से, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, एनर्जी में। तो बहुत सारे शोबे हैं, टूरिज़्म, हेल्थ, ये तमाम शोबे जिसको टैप करने की कोशिश कर रही है चीन की हुकूमत। और
عرب ممالک کی بھی کوشش ہے کہ اپنی سرمایہ کاری کو ڈائیورس کریں، یعنی صرف یورپی ممالک یا امریکہ پہ انحصار کرنے کی بجائے دوسرے ملکوں کی طرف دیکھیں، اپنے جو ایشیا اور افریقہ کے جتنے ممالک ہیں ان کے ساتھ تعلقات کو استوار کریں تاکہ اپنا ان کا جو مستقبل ہے، اقتصادی مستقبل، وہ محفوظ ہو سکے۔ اب کیا مولانا فضل الرحمان یا کچھ پاکستانی رہنماؤں نے اس عرب چائنا بزنس فورم کو سامنے رکھتے ہوئے یہ بات کی ہے کہ ہمیں چین کے ساتھ تعلقات استوار کرنے چاہیے، یا اس کی کوئی اور وجہ ہے؟ اس پہ ابھی آپ کو بتائیں گے کچھ دیر میں۔ لیکن سب سے بڑا سوال اس وقت یہ ہے کہ ایسے موقع پہ جب کہ چین عرب اور افریقی ممالک کے ساتھ بزنس تعلقات بڑھانے کے لیے مسلسل کوشاں ہے، پاکستان میں ایک صورتحال انتہائی مخدوش ہے، سیاسی، اقتصادی اور آئینی۔ 70 سال سے زائد کے 3 رہنما ہیں، پرویز الہی صاحب ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہیں، خود عمران خان سابق وزیر اعظم، ان کے خلاف مقدموں پہ مقدمے ہیں، ریمانڈ پہ ریمانڈ لیے جا رہے ہیں۔ تصور کریں ڈاکٹر یاسمین راشد کینسر ان کو ہوا تھا، کینسر سروائیور ہیں، لیکن ان کے بھی عدالتیں، ہمارے جو کرپٹ پولیس کا نظام ہے، ان کے ریمانڈ پہ ریمانڈ مانگے چلے جا رہے ہیں۔ چودھری پرویز الہی کا بھی ریمانڈ مانگا گیا ہے اور وہ ان کی عدالتی جنگ ابھی چل رہی ہے۔ خود عمران خان کو کہتے ہیں وہ کہ 150 سے زائد مقدموں کا سامنا ہے، گجر خان میں، تربت میں، بلوچستان کے دور دراز علاقوں میں ان کے خلاف مقدمے قائم ہوئے ہیں۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا چین کو اور دوسرے ملکوں کو یہ تمام تر صورتحال نظر آ رہی ہے، اور اس صورتحال میں کیا وہ پاکستان میں مزید سرمایہ کاری کرنا چاہیں گے؟ ایک ایسا ملک ہے جس نے پاکستان کو گزشتہ 2 سال کے دوران سب سے زیادہ قرضہ دی، کوئی $4 ارب کا اس نے قرضہ دیا ہے، جو کہ رول اوور ہوتا ہے۔ متحدہ عرب امارات نے کوئی 2 ارب دیے تھے، سعودی عرب نے $3 ارب دیے ہوئے ہیں۔ عملاً یہ ایک محفوظ ڈپازٹ ہے جو کہ رول اوور ہوتا رہتا ہے، اور یہی 3 ممالک بار بار پاکستان کی سپورٹ میں آ رہے ہیں۔ تو کیا ان تینوں ممالک کو پاکستان کے حالات سے مکمل آگاہی ہے کہ یہاں پہ اس وقت کیا ہو رہا ہے، سیاسی محاذ پہ، آئینی محاذ پہ؟ اقتصادی صورتحال تو ان کے سامنے ہے۔ اب یہاں پہ آپ کو بتاؤں کہ ایک چین کا پاکستان کے لیے پیغام کیا ہے۔ چین، ہماری جو حالیہ دنوں میں چند ملاقاتیں ہوئیں، مختلف لوگوں سے بات چیت ہوئی، ایک بہت واضح پیغام ہے چین کا کہ ہمیں پاکستان میں سیاسی استحکام چاہیے۔ یہ تو ہو گیا نمبر 1۔ نمبر 2، وہ کہتے ہیں اسٹریٹجک کلیئرٹی ہمیں چاہیے، یعنی ایک اسٹریٹجک کلیئرٹی میں بھی بتاتا ہوں آپ کو، لیکن دوسرا ان کا ایک کنسرن ہے سیکیورٹی کا، وہ میں سمجھتا ہوں ایک سطحی سی ثانوی سی بات ہے۔ اصل میں نمبر 3 جو مسئلہ وہ بار بار بتاتے ہیں چینی حکام، چینی سفارتکار، اسٹریٹجک کلیئرٹی، یعنی وہ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ موجودہ حالات میں کیا پاکستان مکمل طور پہ امریکہ کی سربراہی میں جو مغربی بلاک ہے اس کی گود میں جا چکا ہے، یا پھر وہ چین کے ساتھ بھی تعلقات قائم رکھنا چاہتا ہے اور دونوں بلاکوں میں چین ایک تعلقات میں توازن کی کوشش کر رہا ہے، توازن قائم کرنے کی۔ اب اس موقع پہ ایک بہت کڑا امتحان ہے پاکستان کی قیادت کا کہ چین کی طرف سے یہ پیغام آگے کہ ہمیں آپ اسٹریٹجک کلیئرٹی چاہیے، کہ آپ مکمل طور پہ امریکہ کی گود میں چلے گئے ہیں، جزوی طور پہ ہیں، یا آپ درمیان میں ہیں تاکہ چین کے ساتھ، یعنی ہمارے ساتھ بھی آپ کے تعلقات بڑھتے رہیں۔ تو یہ ایک لحاظ سے آزمائش ہے پاکستان کے لیے، سفارتکاری کا کڑا امتحان ہے کہ ہم اگر چین کے ساتھ اپنی دیرینہ دوستی کو بچانا چاہتے ہیں تو کیا ہم انہیں چین کو اس امر کی یقین دہانی کرا سکتے ہیں کہ ہم مکمل طور پہ کسی کے بھی ساتھ نہیں بلکہ تمام ہمسایہ ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات کے خواہاں ہیں۔ جب تک میں سمجھتا ہوں چین کو، بیجنگ کو اس حوالے سے کوئی واضح پیغام نہیں ملے گا تو وہ جوش و خروش جو ہم نے 2015، 16، 17 میں دیکھا تھا سی پیک کے آغاز کے ساتھ، وہ جوش و خروش میں سمجھتا ہوں مدھم رہے گا، واپس نہیں آ پائے گا، اور جو سی پیک کے تحت منصوبے وہ بھی جیسے تیسے کر کے چلتے رہیں گے، لیکن اس میں وہی کوئی کایا پلٹ تبدیلی ابھی نہیں آنے والی جب تک پاکستان کی طرف سے ایک واضح سگنل، ایک واضح پیغام نہ جائے
کہ پاکستان کی قیادت چین کے ساتھ تعلقات کو ویلیو کرتے ہوئے مکمل طور پہ ایک اچھے دوستانہ مراسم کے میں کمیٹڈ ہے، اور یہ کہ پاکستان مکمل طور پہ مغربی بلاک کی گود میں نہیں چلا گیا۔ یہی ایک پیغام ہے جو کہ چین کی طرف سے بار بار آ رہا ہے۔ اب پاکستان کی فوجی قیادت کس حد تک اس پیغام کے نتیجے میں ہونے والے عملی اقدامات سے اپنی کمٹمنٹ کا اظہار کر پاتی ہے، اس کا پتہ آئندہ مہینوں میں اور سالوں میں لگ جائے گا۔